हेलो एवरीवन। आज हम 7th क्लास की इंग्लिश की बुक जो 2022 का एडिशन है उसके यूनिट नंबर 1 से इंग्लिश का जो सबक है उसका अल्फाज मायनी और उसका तर्जुमा साथ साथ देखेंगे। तो यूनिट नंबर 1 का टाइटल है नेचर, जिसका मतलब है कुदरत। इसके बिल्कुल नीचे शुरू में बिल्कुल पेज के ऊपर आपको कुछ सवालात दिए गए हैं। तो सवालात जो है उनके बारे में यहाँ पे कहा गया है कि इन पेयर्स टॉक अबाउट द फॉलोइंग क्वेश्चंस। आप जोड़े बनकर इन सवालात पर बात करें। पहला सवाल, व्हाट कम्स टू योर माइंड व्हेन यू हियर द वर्ड नेचर। आपके जहन में उस वक्त क्या आता है जब आप लफ्ज़ कुदरत के बारे में सुनते हैं। व्हाट इज़ द मोस्ट ब्यूटीफुल थिंग इन नेचर फॉर यू। आपके लिए इस कुदरत में सबसे खूबसूरत चीज़ क्या है, वाई और क्यों है। अगला सवाल, वेयर इज़ नेचर एट इट्स मोस्ट ब्यूटीफुल। ये जो कुदरत है ये अपनी खूबसूरती में सबसे ज़्यादा कहाँ पर है। द माउंटेन्स, पहाड़, ओशंस, समंदर, डेजर्ट या सहरा, बीचेस, साहिल, स्पेस, खला और फॉरेस्ट या फिर जंगलात। तो मतलब पूरा इसका ये है कि ये जो कुदरत है ये अपनी सबसे ज़्यादा खूबसूरती में कहाँ पर है। क्या वो इसके पहाड़, समंदर, सहरा, साहिल, खला या जंगलात हैं। वाई डू यू थिंक सो। आप ऐसा क्यों सोचते हैं। अगला सवाल, हाउ वुड द वर्ल्ड बी अ बेटर प्लेस if we all went back to nature. How would the world be a better place? ये दुनिया किस कदर अच्छी जगह बन जाएगी if we all went back to nature, अगर हम सब कुदरत के पास वापस चले जाएं। तो आगे इसमें लिखा है कि इसके साइड के ऊपर जो छोटा बॉक्स है उसमें लिखा है टेक टर्न्स एंड रीड दिस टेक्स्ट अलाउड। बारी बारी इस सबक को ऊंची आवाज़ में पढ़ें। बी सेंसिटिव टू अदर स्पीकर्स। सेंसिटिव का मतलब हसास होना होता है, तो दूसरों का एहसास करें। बी सेंसिटिव टू अदर स्पीकर्स, दूसरे बोलने वालों का एहसास करें। डू नॉट स्पीक व्हेन समवन एल्स इज स्पीकिंग। उस वक्त बात ना करें जब कोई और बात कर रहा हो। यू नीड टू लिसन केयरफुली। आपको बड़े ध्यान से एहतियात से सुनना चाहिए। When someone is speaking aloud, जब कोई ऊंची आवाज़ में बात कर रहा हो। तो इसके पहली ऑडियो पर चलते हैं। ऑडियो नंबर 1 है, उसमें लिखा है कि some call me nature, कुछ मुझे कुदरत कहते हैं। Others call me mother nature, और दूसरे मुझे कुदरत माँ कहते हैं। I have been here for over 4.5 billion years. मैं 4.5 बिलियन सालों से यहीं पर हूँ। 22,500 टाइम्स लॉन्गर देन यू, और 22,500 गुना आपसे लंबाई में ज़्यादा हूँ। आई डोंट रियली नीड पीपल, मुझे दर हकीकत लोगों की ज़रूरत नहीं है। बट मगर पीपल नीड मी, लोगों को मेरी ज़रूरत है। यस हाँ, योर फ्यूचर डिपेंड्स ऑन मी, आपका मुस्तकबिल मुझ पर इन्हसार करता है। डिपेंड्स इन्हसार करता है। व्हेन आई थ्राइव यू थ्राइव। थ्राइव का मतलब बढ़ना होता है। जब मैं बढ़ूं तो आप बढ़ेंगे। व्हेन आई फॉल्टर यू फॉल्टर, जब मैं लड़खड़ा जाऊं तो आप लड़खड़ा जाएंगे। और वर्स, या इससे भी बदतरीन हो सकता है। बट आई हैव बीन हेयर फॉर आयोन्स, मगर मैं ज़मानों से लेकर यहाँ पर हूँ। आई हैव फेड स्पीशीज़ ग्रेटर देन यू। फेड फीड की सेकंड फॉर्म है, तो मैंने आपसे भी बड़ी किस्म के जानदारों को खिलाया है। एंड आई हैव स्टार्व्ड स्पीशीज़ ग्रेटर देन यू। स्टार्व्ड भूखा रखना या भूख होना। आई हैव स्टार्व्ड स्पीशीज़ ग्रेटर देन यू, तो मैंने आपसे भी बड़ी किस्म के जानदारों को भूखा रखा है। माई ओशंस,
میرے سمندر, مائی سوئل, میری مٹی, مائی فلوئنگ اسٹریمس, میری بہتی ندیاں, مائی فارسٹ, اور میرے جنگلات. دے آل کین ٹیک یو اور لیو یو, وہ سب آپ کو یا تو لے سکتے ہیں یا چھوڑ سکتے ہیں. ہاؤ یو چوز ٹو لیو ایچ ڈے, آپ کیسے ہر روز زندہ رہنے کا انتخاب کرتے ہیں. ویدر یو ریگارڈ اور ڈس ریگارڈ, چاہے آپ قدر کریں یا نہ کریں. اس کا ترجمہ ہے کہ ہاؤ یو چوز ٹو لیو ایچ ڈے ویدر یو ریگارڈ اور ڈس ریگارڈ می. آپ ہر روز کیسے جینے کا انتخاب کرتے ہیں, چاہے آپ میری قدر کریں یا نہ کریں. ڈزنٹ ریئلی میٹر ٹو می, اس سے مجھے فرق نہیں پڑتا. ون وے اور دی ادر, کسی ایک طرح یا کسی دوسری طرح سے. یور ایکشنز ول ڈٹرمائن یور فیٹ, ڈٹرمائن فیصلہ کریں گے, یور فیٹ آپ کی قسمت. تو آپ کے اعمال آپ کی قسمت کا فیصلہ کریں گے, ناٹ مائن, میرا نہیں. آئی ایم نیچر, میں قدرت ہوں. آئی ول گو آن, میں چلتی رہوں گی. آئی ایم پریپیئرڈ, میں تیار ہوں. ٹو ایوالو, رفتہ رفتہ بدل جانے کے لیے. آر یو, کیا آپ تیار ہیں. اس کی آڈیو نمبر 2 ہے. لک اپ, اوپر دیکھیں. دیر آئی ایم, میں وہاں ہوں. آئی ایم دا اسکائی, میں آسمان ہوں. آئی ایم اے وارم, میں ایک گرم پروٹیکٹیو حفاظتی بلینکٹ کمبل. ریپڈ, لپٹا ہوا. اراؤنڈ ایوری ون, ہر شخص کے ارد گرد. آن ارتھ, زمین کے اوپر. تو پورا ترجمہ ہے اس کا کہ میں ایک گرم حفاظتی کمبل کی طرح زمین کے اوپر ہر شخص کے ارد گرد لپٹا ہوا ہوں. آئی کین برنگ کلاؤڈس, میں بادل لا سکتا ہوں. رین, بارش. اینڈ دا ونڈ, اور آندھی. تو مطلب ہے کہ میں آندھی, بارش اور بادل لا سکتا ہوں. آئی کین بی این آئس اسٹارم, میں ایک برف کا طوفان ہو سکتا ہوں. وداؤٹ می, میرے بغیر. یو وڈ فرائی, آپ جل جائیں گے. ایوری ڈے آئی ایم دا بریتھ یو ٹیک ان, ہر روز میں وہ سانس ہوں جسے آپ لیتے ہیں. ٹیک ان کا مطلب اندر لینا. یٹ یو آر میکنگ می سک, اور پھر بھی آپ مجھے بیمار کر رہے ہیں. آئی ایم کنجسٹڈ, کنجسٹڈ کا مطلب ہوتا ہے تنگ ہونا, یا زمین کے اوپر جو آبادی جو زیادہ ہو گئی ہے جس کی وجہ سے کہا گیا ہے. آئی ایم کنجسٹڈ, میں تنگ ہوں. آف بیلنس, غیر متوازن. اینڈ پلیوٹیڈ, اور آلودہ. تو مطلب ہے کہ میں آلودہ, غیر متوازن اور تنگ ہوں. یو سی, آپ دیکھتے ہیں. آئی ایم مور ڈیلیکیٹ دین یو تھنک, میں آپ کی سوچ سے بھی زیادہ نازک ہوں. ڈیلیکیٹ, نازک. It took millions of years to get it just right. اس کو ایسا بننے میں لاکھوں سال لگے ہیں. My perfect mix of gases, گیسوں کا بہترین مکس. ٹمپریچر, درجہ حرارت. اینڈ ویدر دیٹ یو انجوائے, اور وہ موسم جس سے آپ لطف اٹھاتے ہیں. تو اس کا پورا ترجمہ ہے کہ جس موسم سے آپ لطف اٹھاتے ہیں اور درجہ حرارت سے, اور میری جو بہترین گیسوں کا مکس ہے جس سے آپ لطف اٹھاتے ہیں, اس کو بننے میں لاکھوں سال لگے ہیں. بٹ ناؤ یور کارز, مگر اب آپ کی کاروں نے. یور فیکٹریز, آپ کے کارخانوں نے. اینڈ ڈسٹ, اور گرد نے. ہیو پشڈ می پاس دا لمٹ, مجھے میری حد سے زیادہ پیچھے دھکیل دیا ہے. اینڈ یو ونڈر, اور آپ حیران ہوتے ہیں. وائی مائی ٹائفونس اینڈ ٹورنیڈوز آر مور انٹینس, مور فریکوینٹ, اور آپ حیران ہوتے ہیں کہ میرے طوفان اور ہوا کے جھکڑ اس قدر زیادہ شدت سے کیوں ہیں اور اس قدر مسلسل کیوں آتے ہیں. فریکوینٹ ہوتا ہے مطلب وقفے بعد وقفے آتے رہنا. I have become unpredictable,
I have become میں بن گیا ہوں unpredictable جس کی پیش گوئی نہ کی جا سکے. مطلب یہ ہے کہ میری پیش گوئی اب نہیں کی جا سکتی. Less rain here ادھر کم بارش. A lot more rain there ادھر زیادہ بارش. Hotter summers گرم ترین گرمیاں. Colder winters سردرین سردیاں. تو مطلب یہ ہے اس کا کہ کہیں پہ بارش بالکل کم ہو رہی ہے جہاں پہ چاہیے. A lot more rain there اور کہیں پہ اتنی زیادہ بارش ہو رہی ہے. اور گرم ترین گرمیاں اور سرد ترین سردیاں ہیں. I cannot even control myself anymore اب میں اپنے آپ کو اتنا زیادہ قابو نہیں کر سکتا. Enough about me میرے بارے میں بہت ہو چکا. I will show my changing self to you in the days ahead میں اپنے بدل جانے والی خوبی آپ کو آنے والے دنوں میں دکھاؤں گا. Show my changing self دکھاؤں گا اپنا بدل جانے والی خوبی. But in the end I will be fine مگر آخرکار میں ٹھیک ہوں گا. Give me a few thousand years مجھے چند ہزار سال دے دیں. I have weathered trauma before مجھے پہلے ہی موسموں کا صدمہ ہو چکا ہے. ٹراما صدمہ ہوتا ہے یا ایکسیڈنٹ حادثہ اس کو ٹراما کہتے ہیں. I am not worried for myself میں اپنے لیے پریشان نہیں ہوں. Look up اوپر دیکھیں.